जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रऊफ़ क्लासर और आपके सामने नया वीला के साथ हाज़िर हूँ। एक बड़ी मतलब अनएक्सपेक्टेड सी डेवलपमेंट हुई है और वो चीज़ें बड़ी तेज़ी से मूव हो रही हैं, जिसके बाद एक बड़ी तादाद में मुझे कुछ लोगों से बात हुई है, वेरी इंपॉर्टेंट पीपल, जो कन्फ्यूज़ थे कि क्या हो रहा है। वो हमसे मतलब आप जैसे यार दोस्त आते जाते पूछते हैं जी क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्या होगा, जो एक नेचुरल सी गुफ्तगू शुरू करने का तरीका है। तो अब ये कन्फ्यूजन ये है कि नवाज शरीफ साहब ने जो वहाँ तकरीर की है लंदन में, या उन्होंने गुफ्तगू की है जिसमें उन्होंने गैंग ऑफ फाइव का नरेटिव बनाया है, और जिसमें उन्होंने कहा कि जनरल फैज़, जनरल बाजवा, जनरल तीन चीफ जस्टिस और एक जज साहब सिटिंग भी हैं, दीगर भी हैं, तो इनको वो नहीं छोड़ेंगे। उसके बाद जो फॉलो अप के तौर पर चीज़ें आई हैं, और आपने देखा होगा शहबाज शरीफ साहब के हवाले से कहा जा रहा है कि उन्हें दोबारा लंदन जो है बुलाया गया है, जा रहे हैं वो। और फिर हमने सुना इनको ये फैसल वाडा साहब जो है उनको समझा जाता है इज़ वेरी क्लोज टू एस्टेब्लिशमेंट, और वो कोई ऐसी बात नहीं कहेंगे जहाँ से उनको एंडोर्समेंट ना हो। और वो तो रात हमारे शो में थे, वो इस पे टैलेंट न्यूज़ पे जो रात को 10 बजे मद्दे मुकाबल करते हैं, वो वहाँ पर मौजूद थे हमारे साथ, मेरे और ये रबिया एहसन साहबा के साथ। तो वहाँ उन्होंने जो कुछ बातें की हैं उनसे ज़रा कन्फ्यूजन थोड़ी सी फैली है, जिसको बात करने की ज़रूरत है। उन्होंने क्या बातें की हैं? उन्होंने ये कहा जनाब कि शहबाज शरीफ साहब को एक बड़ा स्ट्रॉन्ग वर्डेड एक उनको मैसेज दिया गया है, और उनको कहा गया है कि जनाब अपने भाई साहब को जाकर बताएं कि ये इस तरह के बयान, ये इस तरह की चीज़ें जो है ना, आप ज़रा इन पर नज़रसानी करें और ज़रा चेक में रहें, और इस तरह की बातें करेंगे तो बहुत सारी मुश्किलात होंगी। बल्कि बड़ी सख्त ज़बान उन्होंने इस्तेमाल करते हुए कहा कि पहले तो भाई जहाज़ के साथ बांध के भेजा गया था, अब की दफ़ा से बांध के रखा जाएगा। दैट वाज वेरी हार्श कमेंट आई मस्ट से। लेकिन वो अगर जो बात वो कह रहे हैं वाडा साहब, जैसे मैंने कहा, तो वो बात ऐसे वो नहीं कहेंगे। जो लोग उनको जानते हैं उनका जो, और उन्होंने कभी इस बात को उन्होंने छुपाया भी नहीं है। बहुत सारी चीज़ें वो मतलब बिफोर टाइम बताते भी रहे हैं जो कि सच्ची भी निकली हैं। और उन्होंने मतलब एक और ख़बर उन्होंने कुछ दिन पहले दी थी कि जनाब 2-3 दिन पहले कि ये जो है ये फैज़ाबाद धरने वाला केस जो है जिसमें जनरल फैज़ का नाम लिया जा रहा था, एक और कमांडर का कहा जा रहा है, तो ये रीओपन होने वाला है और इनको बुलाया जाएगा। वही कुछ हुआ, कल हमने देखा कि 28 सितंबर के लिए बुला लिया गया है। और भी बहुत सारे पेशीन हुए हैं, खान साहब के हवाले से, चौधरी परवेज़ अली साहब के हवाले से, इलेक्शन के हवाले से। सो वाडा साहब की बात को बड़ा सीरियस लिया जाता है। वही मे डिफर विद हिज स्टाइल, विद हिज कंटेंट, विद हिज अप्रोच, जो भी वो कहते हैं, लेकिन जो बातें वो सच्ची निकली हैं वो चीज़ें बड़ी उनको सीरियस हैं, और उनको सीरियस लेना पड़ता है आपको वाडा साहब की गुफ्तगू का। अब वो ये कह रहे हैं कि जनाब कि उनका नवाज शरीफ साहब का जो बयानिया है वो बड़ा मतलब डेंजरस बयाना है, और इस्टेब्लिशमेंट जो है उसके साथ अनकम्फर्टेबल नहीं है, इसलिए शहबाज शरीफ साहब को सख्त बयान दिया गया है अकॉर्डिंग टू हिम। तो उसके बाद उनका बीपी जो है ना, ब्लड प्रेशर जो है ना, वो लो हुआ है शहबाज शरीफ का। ये तो खैर उन्होंने वैसे ही, अब पता बाज़ तड़का लगाने के लिए भी हम बात कह देते, लेकिन इट आल्सो कन्वेज द अगेन इंटेंसिटी ऑफ द सिचुएशन। तो अब इससे क्या समझना चाहिए। साथ में एक और भी बात की, सॉरी मेरे से पहले कि कमेंट करें इस पर कि क्या होने वाला है और कैसे डील थ्रू होगी या नहीं होगी, नवाज शरीफ वापस आएंगे या नहीं आएंगे, या इसके बाद इन बयानियात के बाद जिस तरह के मैसेजिंग जा रहे हैं उनको, ये तो नहीं होगा कि 21 अक्टूबर को फिर आने से इनकार तो नहीं कर देंगे, कोई नई डेट का इंतज़ार करेंगे कि तल्लुकात हालात जो हैं वो ठीक किए जाएँ। क्योंकि बयानिया वो दे बैठे हैं, अब उस बयाने को अगर रिवर्स करते हैं नवाज शरीफ साहब तो भी एम्बेरसमेंट होती है, नहीं करते तो पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट वो भी एम्बेरसमेंट होती है, अनकम्फर्टेबल होती है। जनाब के हमारे साबिक आर्मी चीफ जो हैं, जिनकी जितनी हो सकते हैं मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट से तल्लुकात ठीक ना हों, या मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ की वर्किंग रिलेशनशिप में अच्छी ना रही है, फेयर इनफ, लेकिन वो जब इंस्टीट्यूशंस की बात आती है तो उसमें बड़े सेंसिटिव हो जाते हैं हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो है, या मौजूदा क़यादत जो है, या कोई भी क़यादत सिटिंग होती है, डिफरेंसेस के बावजूद उनको लगता है कि हमारे चीफ पे या बड़े सीनियर अफसरान को अगर कोई सिविलियन साइड से बुली किया जा रहा है, थ्रेट किया जा रहा है, या उनका एहतसाब हो सकता है, या अकाउंटेबिलिटी हो सकती है, या कल को उन पर केसेस बना सकते हैं, दे गेट अलर्ट। जैसे असलम बेग साहब को आपको याद होगा, उन्होंने बेनज़ीर भुट्टो साहब को कहा था जब पहले पावर में आई थी कि जनाब आपने जनरल ज़िया के बच्चे जो हैं या फैमिली पे है, आपने कोई उन पर इंतकाम वगैरह नहीं लेना। वो भी हमने सारी चीज़ें उस पर देखी हैं। जब जनरल असलम बेग साहब पे खुद और जनरल दुरानी साहब पे ISI असगर खान केस में फ़ैसला आया था, तो उस वक्त जनरल कियानी साहब जो हैं उन्होंने इफ्तिखार चौधरी साहब को उस वक्त मैसेज भेजा था लाउडली वाया प्रेस से बात करते हुए, जी पुराने गढ़े जो है ना वो ना खोदे जाएं। बल्कि जब फैसला आया था तो उन्हें कहा गया था कि आप इन पे कोर्ट मार्शल करें, प्रोसीडिंग करें। इफ्तिखार चौधरी साहब का फैसला था, तो GHQ ने उस पर उन पर प्रोसीडिंग नहीं की थी, और उनको कोई कोर्ट मार्शल वगैरह नहीं किया गया था। सो इसी तरीके से हमने जना मुशर्रफ का देखा, जब ये उनके खिलाफ जो फैसले आए थे आपने देखा होगा,
تو ان فیصلوں پہ بھی امپلیمنٹیشن نہیں کرنے دی گئی تھی. پلس بلکہ جب ان پہ نواز شریف صاحب کے دور میں ہی وہ ان پہ یہ سٹیشن کیس چلا تھا اور وہ عدالت پیشی پہ جا رہے تھے تو ان کا روٹ ہی بدل دیا گیا تھا. اس وقت بھی ان کو جنرل رحیل نے کہا تھا کہ سر یہ کام نہ کریں, ہماری آرمی اسٹیبلشمنٹ جو ہے انکمفرٹیبل ہوگی. سو دیر آر مینی انسٹانسز کہ جب فوج اس معاملے میں سنسٹیو رہتی ہے کہ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ انہیں انٹرونشن کرنا پڑتا ہوتا ہے. سو سیم سچویشن ابھی وہی ہے. تو نواز شریف صاحب واپس آئیں گے یا نہیں آئیں گے یہ دیکھنا باقی ہے. ساتھ میں فیصل واٹر صاحب نے ایک اور بات کی, انہوں نے کہا اگر وہ آ بھی گئے, جو ان کا خیال ہے نہیں آئیں گے, اگر وہ آ بھی گئے تو وہ کہتے ہیں جی نواز شریف صاحب وزیر اعظم بن گئے تو 17 مہینے حکومت چلے گی, ان کی ریپ اپ ہو جائیں گے پھر, اور اگر ان کی 12-13 مہینے چلے گی, اور اگر شہباز شریف صاحب آ گئے تو 17 مہینہ چل جائے گی. اب ان دونوں چیزوں میں ڈفرینٹ چیزیں, ایک تو یہ ہے کہ کیا پھر وہ اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی کہ نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنے جو تصور دیا گیا ہے, یا انہوں نے شریفوں نے زیادہ ہی تصور دیا ہے کہ انہوں نے جس طریقے سے پراپاگیٹ میڈیا میں کیا ہے کہ یہ ڈیل ہو چکی ہے, چیزیں طے ہو چکی ہیں, مطلب ہے انہوں نے اس طرح کا تصور میڈیا میں اور پولیٹیکل سرکلز میں دیا ہے انہوں نے, یہ پی ایم ایل نواز نے, کہ چیف جسٹس صاحب سے بھی بات ہوگی, ہماری آرمی چیف سے بھی بات ہوگی, اس طرح کا تصور آیا ہے, جس سے لگا یہ ہے کہ آرمی اسٹیبلشمنٹ کو بھی لگا ہے کہ بھائی صاحب یہ تو پھر ہمارے لیے ایک اور بیگ ہے جو لوگ ابھی تنقید کرنا شروع ہو جائیں گے. کل کو الیکشن اگر جیتتے بھی ہیں یا ان کو جتوایا بھی جاتا ہے جس طریقے سے, جیسے خان صاحب جیت کے آ گئے تھے یا جتوایا گیا تھا, تو یہ پھر کل کو ہمارے اوپر ایک بیگیج آئے گا, جیسے خان صاحب کا بیگیج جنرل باجوہ صاحب کے اس میں فٹ ہو گیا تھا, تو نواز شریف صاحب کا بیگیج جو ہے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے گلے میں پڑ جائے گا کہ آپ لوگ لائے تھے, آپ لوگ ان کو لندن سے لائے تھے, آپ لوگوں نے ان کو یہ پاور دی تھی, تو پھر کل کو ہم کیا, تو ہم کدھر جائیں گے پھر, ہم بھی جنرل باجوہ صاحب کی طرح پھر بیٹھ کے انٹرویوز دے رہے ہوں گے, وضاحتیں دے رہے ہوں گے, جب میں نے فلاں سمجھایا یہ بات کی اور پھر میری نہیں مانی انہوں نے. سو اسٹیبلشمنٹ ڈیفینیٹلی طور پر اس چیز پہ میرا خیال ہے کنسرنڈ ہوئی ہے کہ اس طرح کا سمجھا جا رہا ہے کہ ساری چیزیں ہم پلیٹ میں پیش کر کے دے رہے ہوں. یا تو نواز لیگ والے تھوڑی سمجھداری کرتے کہ اگر یہ چیزیں طے ہو بھی رہی تھیں کسی بڑے براڈر انڈرسٹینڈنگ کے نتیجے میں کہ جناب واپس آنا ہے, ہم نے اکانومی ٹھیک کرنی ہے, تو اسٹیبلائزیشن لانی ہے, تو پاکستان انڈیا کے تعلقات ٹھیک کرنی ہے, چائنا سعودی سارے چاہتے ہیں جی نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب ہیں, تو معاملے کو ذرا لو پروفائل بھی رکھا جا سکتا. تو اتنا اس کو اچھالنے کی کیا ضرورت تھی کہ جناب کہ ہمارے مطلب رانا ثناء اللہ صاحب کے میں نے بیانات پڑھے تھے اس وقت کی بات, انہوں نے کہ سب کچھ طے ہو گیا ہے. جب یہ کہتے ہیں کہ سب کچھ طے ہو گیا اور نواز شریف صاحب پہ کیسز بھی ہیں, واپس بھی آنا ہے, ضمانتیں ہونی ہیں یا جیل جانا ہے, مطلب کیا کچھ ہونا ہے, بری ہونا ہے, تو آپ ابھی سے پھر جوڈیشری کو اور نئے ان کو چیف جسٹس صاحب کو دباؤ میں لانے کی کوشش کی گئی ہے. تو وہ کہتے تھے عمر عطا بندیال صاحب کے ہوتے ہم نہیں آئیں گے, جب قاضی صاحب آئیں گے ہم پھر آئیں گے. بھی آپ کو کہنے کی ضرورت ہے کیا تھی, سپوزلی اگر یہ آپ کا یہ پلان تھی بھی, اگر تھا بھی صحیح, موجودہ اسٹیبلشمنٹ اگر آپ کو فیسیلیٹیٹ کر بھی رہی ہے فار وٹ ایور ریزنس, تو آپ کو اس طریقے کا پبلک میں جا کے ساری چیزیں ایکسپوز کرنے کی اور ان کو امبیرس کرنے کی کیا ضرورت تھی جو انہوں نے کی ہے. شاید ان کو یہ اگر اس کے لیے ضروری تھا نواز شریف صاحب اور پارٹی کے لیے کہ ووٹر کو ایک میسج دیا جاتا ہے. پاکستان میسیجنگ بھی بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے, پوسٹنگ بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ ہوا کس سائڈ پہ چل رہی ہے. پاکستان کے لوگ اس لیے بھی ووٹ دیتے رہے ہیں ماضی میں کہ ہوا کس کی چل رہی ہے, اسٹیبلشمنٹ کس کے ساتھ کھڑی ہے. وہ ابھی تک 90s کی پالیٹکس میں کھڑے ہوئے ہیں. یہ جو ہیں ہمارے یہ ہو گئے شریف صاحبان جو ہیں, ان کا ذہن میں یہ ہے کہ ابھی جب یہ تصور جائے گا, انسٹیٹیوشنس کو جائے گا, پولیس کو جائے گا, انٹیلیجنس کو جائے گا, اس کو میڈیا کو جائے گا, لوگوں کو جائے گا, اداروں کو جائے گا, جناب اگلے یہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب ہیں تو سارے مل کے ہمیں ووٹ بھی ڈالیں گے, ڈلوائیں گے بھی سی, اور ہمارے لیے بڑا آسان کام ہو جائے گا کہ لوگ کہیں گے یہ تو آ ہی رہے ہیں تو کسی اور امیدوار کو ووٹ ڈالنے کا کیا فائدہ ہے, یا کسی اور کو ہم کھڑے ہو کے ان کے سامنے کیوں یہ پریفر کریں. یہ ہوتی ہے اس کو مینیجنگ, اس کو سپننگ کہا جاتا ہے کہ یہ ابھی سے کرنا شروع کر دیں تاکہ ایک تصور بنے کہ ہم پاور میں آ رہے ہیں. سو اب اس چیز سے میرا خیال ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ نا تھوڑی سی وہ ہوئی ہے. پلس اس چیز سے بھی ہوئی ہے کہ بھائی صاحب آپ اگر یہ تقریریں کریں گے پاکستان میں آ کے جنرل باجوہ اور جنرل فیض جو ہیں ہم ان کو فکس کریں گے اور باقی ججز کو بھی کریں گے, تو پھر سمجھا جائے گا کہ شاید موجودہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کی بلیسنگ بھی شامل ہیں. تو ان کے لیے پھر میں نے کہا وہ پھر کہہ رہا ہوں کہ بعض دفعہ رینکس اینڈ فائلز میں ایشو آتا ہے. وہ اس معاملے میں ویسے بڑے سینسٹیو ہیں کہ سویلین جو ہیں وہ کیسے ہماری اکاؤنٹیبلٹی کی بات کرتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پولیٹیشنز کی اکاؤنٹیبلٹی کر سکتی ہے, جیلوں میں ڈال سکتی ہے, ڈسکوالیفائی بھی کر سکتی ہے, وہ ہینگ بھی ہو سکتے ہیں, وہ بینش بھی ہو سکتے ہیں, ایگزائل میں بھی جا سکتے ہیں, وہ گرفتار بھی ہو سکتے ہیں, لیکن یہ بات سویلین نہیں کہہ سکتے. صاحب زیادہ سینسٹیوٹیز ہیں وہاں پہ, تو اس سینسٹیوٹیز کا وہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کیئر نہیں کر رہے ہیں. تو جس وجہ سے انہیں فیل ہو رہا ہے کہ اس وقت کوئی تھوڑی سی میسیج کی ضرورت ہے. اینی وے دیکھنا یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں اس میسیج سے جو انہوں نے کنوے ہوا ہے شہباز شریف صاحب کے ذریعے اگر ہوا ہے, یا فیصل واڈا صاحب نے جس طرح کا اسٹرانگ ورڈ میسیجنگ کی ہے
کیا نواز شریف صاحب بیک آؤٹ ہوتے ہیں، پیچھے ہٹتے ہیں، آنے سے انکاری ہو جاتے ہیں، کوئی نئی ڈیل ہونے کی کوشش کی جاتی ہے، یا نواز شریف صاحب ڈٹے رہیں گے؟ کہ عمران خان صاحب کا تو یہی ٹویٹ تھا جی، نواز شریف صاحب آج پھر بھی ان تمام میسیجوں کے باوجود لندن میں جو میٹنگ ہوئی ہے ان کی نئی اپنے کامریڈز کے ساتھ، وہ ڈٹے ہوئے نہیں جناب ہم جائیں گے اور 5 کے ٹولوں کو دیکھ لیں گے. سو ویری انٹرسٹنگ ٹائمز. لیکن ساتھ میں انسلٹنٹ ٹائمز. اس نواز شریف صاحب کے بیانے نے میرا خیال ہے ان کی پارٹی کے لیے کسی حد تک جو تصور تھا کہ سب کچھ کلین اینڈ کلیئر ہے، کچھ نہ کچھ پرابلم انہوں نے پیدا کی ہیں. دیکھتے ہیں دونوں سائڈز اس پورے گیپ کو کیسے بریج کرتی ہیں، اور وہ اپنی آمد جو 21 اکتوبر پہ ڈٹے رہتے ہیں، یا فیصل واٹر صاحب کے ذریعے جو میسیجنگ یا پوسٹرنگ یا دھمکی دلوائی گئی ہے کہ پچھلی دفعہ ہم نے جہاز پہ باندھ کے بھیجا تو اب کی دفعہ باندھ کر رکھیں گے، اس کو نواز شریف صاحب یا نواز لیگ جو سیریس لیتی ہے، یا ایک اور گاسپ یا مطلب بات اڑائی گئی ہے تو ایسے لوگ ایسے ڈیل خراب کرتے رہتے ہیں. ویری انٹرسٹنگ ٹائم.